بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، پولیس ٹارچر اور پولیس انکاؤنٹر اقوام متحدہ جو کہ ہیومن رائٹس کی گارڈین پوری دنیا میں اپنے آپ کو کہتی ہے، یونیورسل ڈکلریشن آف ہیومن رائٹس کے آرٹیکل 5 کے اندر یہ لکھا گیا کہ کسی بھی شخص کو کوئی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی ٹارچ نہیں کر سکتی، کوئی غیر انسانی اور ظالمانہ سلوک نہیں کر سکتی، کسی قسم کی بغیر جواز کے اس کو پنشمنٹ نہیں دے سکتی۔ اس کے بعد پاکستان کے آئین 1973 کے اندر انسانی حقوق کو تسلیم کیا گیا اور آرٹیکل 8 سے لے کے آرٹیکل 28 تک مختلف انسانی حقوق اس میں بیان کیے گئے۔ اب آرٹیکل 9 کہتا ہے کہ رائٹ ٹو لائف اینڈ لبرٹی، آرٹیکل 10 کہتا ہے کہ کسی شخص کو غیر قانونی حراست سے آزادی ہونی چاہیے، آرٹیکل 10 کہتا ہے کہ ہر شخص کو رائٹ آف فیئر ٹرائل ہونا چاہیے، آرٹیکل 14 کہتا ہے کہ ہر شخص کا جو تقدس ہے، جو انسانی حرمت ہے، وہ پامال نہیں ہونی چاہیے اور اس کا تحفظ ہونا چاہیے۔ آرٹیکل 9 میں لائف کا جو کانسیپٹ ہے وہ ایکسپینڈ کر گیا اور کوالٹی لائف تک چلا گیا، اور کوالٹی لائف سے کوالٹی لائیولیہڈ تک چلا گیا، اور آرٹیکل 9 جہاں تک لائف کی سینکٹیٹی کی بات کرتا ہے، لبرٹی کی سینکٹیٹی کی بات کرتا ہے، تو یہ ایک کیس لا تھا جو رپورٹ کیا گیا تھا پی ایل ڈی 1996 سپریم کورٹ آف پاکستان، پیش ہے 632 میں، شاہدہ ظہیر عباسی ورسز پریزیڈنٹ آف پاکستان اس کیس کا ٹائٹل تھا۔ اس میں یہ واضح کیا گیا کہ ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ وہ زندہ رہے اور کوالٹی لائف زندہ رہے، اور اس کیس لا میں جو لائف کا کانسیپٹ تھا اس کو ایکسپینڈ کرنے کی طرف رجحان ہوا، اور موجودہ دور میں 2017 اور 2018 تک لائف کا جو کانسیپٹ ہے کافی حد تک ایکسپینڈ کرتے ہوئے کوالٹی لائف تک چلا گیا ہے، اور اس کے بعد آرٹیکل 10 جو ہے ایک باقاعدہ پروسیجر دے رہا ہے کہ اریسٹ اور ڈیٹینشن کے حوالے سے، کہ جب بھی کسی شخص کو گرفتار کیا جائے گا تو اس کو بتایا جائے گا کہ آپ کو فلاں جرم میں گرفتار کیا جا رہا ہے، اور ود ان 24 آور اس کو متعلقہ مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا مینڈیٹری قرار دیا گیا۔ اس کے بعد آرٹیکل 14 جو ہے وہ انسانی زندگی کی حرمت کو بیان کرتا ہے، اور انسان کی ڈگنیٹی کے اوپر بہت زیادہ زور دیا گیا، اور حتیٰ کہ آرٹیکل 14(2) کے اندر یہ کہا گیا کہ کسی شخص کو ٹارچ نہیں کیا جا سکتا کہ اس کو ٹارچ کر کے اپنے خلاف گواہی کے اوپر اکسایا جا سکے، یا اس سے اپنے خلاف ہی کوئی مٹیریل حاصل کیا جا سکے، اور باقاعدہ لکھا گیا کہ نو پرسن شیل بی سبجیکٹڈ ٹو ٹارچر
فار دا پرپز آف ایکسٹریکٹنگ ایویڈنس، اپنے خلاف گواہی دینے کے لیے، اپنے ہی خلاف کوئی بات سامنے لانے کے لیے پولیس کسی شخص کو تشدد کا نشانہ نہیں بنا سکتی. آرٹیکل 14(2) یہ بات واضح کر رہا ہے. اس کے بعد آرٹیکل 10(a) کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو آرٹیکل 10(a) رائٹ آف فیئر ٹرائل پرووائڈ کر رہا ہے ہر پاکستان کے شہری کو، اور ہر انسان کی زندگی کا تقدس بہت زیادہ اہمیت حاصل کرتا ہے. اور پولیس یا دیگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہیں ان کا جو طریقہ کار ہے ٹارچر کا یا انکاؤنٹر کا، اس کو ٹوٹلی آئین پاکستان نگیٹ کرتا ہے اور واضح کرتا ہے کہ نو ون شوڈ بی ڈیپرائیوڈ آف لائف اینڈ لیبرٹی ایکسیپٹ ڈیو کورس آف لا. کسی کی آزادی یا کسی کی زندگی کو خطرے میں نہیں ڈالا جا سکتا جب تک قانونی جواز نہ ہو. اور یہ بات پی ایل ڈی 1972 میں سپریم کورٹ آف پاکستان پیج 1 میں ایک کیس آ گیا، اس میں کرسٹینا ورسز دا اسٹیٹ ایک کیس تھا، اس میں یہ واضح کیا گیا کہ ہر انسان کو حق حاصل ہے کہ وہ زندہ رہے. زندگی کا حق ڈگنیٹی کے ساتھ ہے، اس کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنی عظمت اپنی حرمت کے ساتھ زندہ رہے، کوالٹی لائف زندہ کے ساتھ زندہ رہے. اس کے بعد پاکستان پینل کوڈ کی سیکشن 340 سے لے کے 350 تک پولیس کے مختلف جو ہتھ کنڈے ہیں لوگوں کو ناجائز طور پر بند کرنے کے، ٹارچ کرنے کے، اس کو نگیٹ کیا گیا. اور یہ تمام چیزیں واضح قانون کرتا ہے کہ کسی کو کوئی حق نہیں ہے کہ کسی انسان کی ڈگنیٹی کو خطرے میں ڈالا جائے، کسی انسان کی لیبرٹی کو خطرے میں ڈالا جائے، کسی انسان کو مینٹلی یا فزیکلی ٹارچ کیا جائے. اور یہ بات انٹرپریٹ کی گئی پی ایل ڈی 2004 لاہور ہائی کورٹ پیج 199 میں. اس کیس لا میں واضح طور پر مینیفیسٹیشن آف ہارر جو کریٹ کیا جاتا ہے لاک اپ کے اندر، اور شاک جو دیا جاتا ہے، جو ٹارچ کے مختلف طریقہ کار اپنائے جاتے ہیں، ہائی کورٹ آف لاہور نے اس چیز کو منع کیا اور باقاعدہ پولیس کے خلاف ٹارچ کے دیے 158(d) کے تحت کاروائی کا آغاز کیا گیا. اور پولیس آرڈر 2002 کے جو پروسیس ہے 158(d) کا، اس کے مطابق اس کے اوپر ان کے اوپر کاروائی کا آغاز کیا گیا. اس کے بعد 1998 پی سی آر ایل جے پیج ہے 290 لاہور. اس کے اصلاح میں واضح کیا گیا کہ پولیس قطعی صورت سیاسی یا سماجی جو ٹائکونز آف سوسائٹی ہیں ان کے ہاتھ کے اعلی کار نہیں ہے. پولیس ایک امن قائم کرنے کے لیے ایک سرونٹ کے طور پہ کام کرتی ہے، اور اگر وہ کسی شہری کے ساتھ ٹارچ کرتے ہوئے زیادتی کرتی ہے تو یہ قطعی صورت قابل معافی جرم نہیں ہے. پی ایل ڈی 1998 سپریم کورٹ آف پاکستان پیج 388 واضح کیا گیا کہ جب بھی پولیس ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کرے گی، کسی کو ٹارچ کرے گی، کسی کو اپنے ہی خلاف انکریمینیٹنگ میٹریل
ایکسپوز کرنے کے لیے مجبور کرے گی ٹارچ کرتے ہوئے. قانون شہادت آرڈر 1984 واضح کرتا ہے کہ پولیس کسٹڈی میں یا کسی بھی کسٹڈی میں ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن کی کوئی اہمیت نہیں ہے. سیم ایز اٹ از کسی کو کنفیش کرنے کے لیے مجبور کر ٹارچ کے ذریعے ایک ناقابل معافی جرم ہے, اور اگر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کی جاتی ہے تو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کی انکوائری باقاعدہ طور پر جوڈیشل تمام جو پرنسپلز نریٹ کرتا ہے قانون اس کے مطابق ہونی چاہیے, اور اس کی باقاعدہ طور پر قانونی جواز کے بغیر کسی کو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کرنا ناقابل معافی جرم کے طور پہ سامنے آتا ہے. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس اسلام میں باقاعدہ واضح بھی کیا کہ ایسی صورت میں پولیس اہلکار رائت کے مستحق نہیں ہے. اگر پولیس کسی کو ٹارچ کرتی ہے تو اس کے میڈیکل کروایا جائے, اور میڈیکل میں اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ پولیس نے اس بندے کے ساتھ جسمانی تشدد کیا ہے تو بغیر جواز کے کسی کے اوپر فزیکل ٹارچ کرتے ہوئے اس کو مجبور کرنا کہ وہ اپنے خلاف گواہی والے جو میٹریل ہے, جو انکریمینیٹنگ میٹریل ہے, وہ واضح کرے, تو یہ قطعی صورت معافی قابل معافی نہیں ہے. یہ بات انٹرپریٹ بھی کی گئی 1996 پی سی آر ایل جے پیج ہے 1608 میں, اور یہ لاہور ہائی کورٹ میں فیصلہ جو ہے وہ اناؤنس کیا گیا اور بعد میں رپورٹ ہوا تھا. اس کے بعد پولیس کی کسٹڈی کے حوالے سے اگر انلیگل ہے, کسی جوڈیشل جسٹیفیکیشن کے بغیر ہے, اور بندہ ان سے برآمد ہو جاتا ہے, تو قانون کہتا ہے کہ ایسی صورت میں قطعی صورت رائت کے مستحق نہیں ہے پولیس, اور پولیس کے خلاف نہ صرف محکمانہ کارروائی بلکہ پینل پروویژنز کے تحت بھی کارروائی ہونی چاہیے. یہ بات انٹرپریٹ کی گئی تھی پی ایل جے 1985 لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے, لیکن لاہور ہائی کورٹ کا بہاول پور بینچ نے یہ فیصلہ کیا تھا, اور پیش جو تھا وہ 96 تھا جس پہ یہ رپورٹ کیا گیا تھا. اس کے بعد پولیس اگر کسی شخص پہ فزیکل ٹارچ کرتی ہے, فزیکل ٹارچ اس حد تک کیا جاتا ہے اس کو کہ وہ بندہ اپنے خلاف انکریمینیٹنگ میٹیریل دے, اپنے منہ سے بولے, اور اس کی باڈی جو فزیکل پوزیشن ہے وہ غیر ہو جاتی ہے اور زیادتی ہوئی ہے اس بندے کے ساتھ, تو یہ قطعی صورت رائت کے مستحق نہیں ہے. تو یہ بات انٹرپریٹ کی گئی تھی 2004 وائی ایل آر پیش ہے 1452 میں. اس کے بعد 2008 وائی ایل آر پیج 850 لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے, اس میں یہ واضح کیا گیا تھا کہ قطعی صورت پولیس جب بھی کسی شخص کو بغیر جوڈیشل جسٹیفیکیشن کے اپنے پاس حبس بجا میں رکھتی ہے تو فوری طور پر پینل پروویژنز کے تحت ان کے خلاف کارروائی کی جانی قرین انصاف ہے, اور فزیکل ٹارچ اگر کرتی ہے تو قطعی صورت یہ ناقابل معافی ہے. اور یہ بات انٹرپریٹ بھی کی گئی 2000 پی سی آر ایل جے پیش ہے 599 میں. اب کسی شخص کو اس کی لبرٹی سے محروم کرنا اور اس کو اس کی سینکٹیٹی سے محروم کرتے ہوئے اس کو مینٹلی اور فزیکلی ٹارچ کرنا ایک ظلم عظیم ہے, اور اگر کسی شخص کے ساتھ ایسا معاملہ آتا ہے تو وہ قانونی ریمیڈیز کو اویل کرے گا. اور یہ بات انٹرپریٹ ہوئی تھی 1997 ایم ایل ڈی پیج ہے 2507 میں, لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے. اس کے بعد
1987 پی سی آر ایل یہ پیش 229 یہ واضح کرتا ہے کہ جب بھی پولیس کسی کے ساتھ زیادتی کرے تو ان کے ہائی اپس کو بتایا جائے، اور اگر ہائی اپس کوئی کاروائی نہیں کرتے تو دین ریٹ پٹیشن میں جا کے ایسے لوگوں کو سزا دلوانی چاہیے۔ اس کے بعد 1993 پی سی آر ایل جے لاہور ہائی کورٹ میں بھی یہی بات واضح کی گئی تھی، اور اگر کسی شخص کو غیر قانونی طور پر حراست میں رکھا جاتا ہے بغیر جوڈیشل جسٹیفیکیشن کے، ان کو ریمانڈ، فزیکل ریمانڈ کے بغیر ہی بندہ حوالات میں بند تھا، تو ایسی صورت میں پولیس کے خلاف کاروائی جو ہے وہ بنتی ہے، اور پینل پروویژنز کی کاروائی کے علاوہ متاثرہ شخص جو ہے وہ ڈیمیجز بھی کلیم کر سکتا ہے۔ یہ بات انٹرپریٹ کی گئی لاہور ہائی کورٹ کے ایک فیصلے میں جو رپورٹ کیا گیا 2001 ایم ایل ڈی پیج ہے 1769 میں۔ اس کے بعد 2006 پی سی آر ایل جے پیج 156 میں پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ کسی لا انفورسمنٹ ایجنسی یا کسی پاکستانی شہری کی آزادی کو سلب کرنا، پیس اینڈ سیکیورٹی کا جانسا دے کے، یہ ظلم عظیم ہے اور اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، اور ایسے پولیس یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جو لوگ ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ اس کے بعد یہ بات انٹرپریٹ ہوئی ہے کیس لا میں جو رپورٹ ہوا تھا 2007 پی سی آر ایل جے پیج ہے 1406 میں، اور پی ایل جے 1998 پیج ہے 1035، 1998 پی سی آر ایل جے پیج ہے 1035، اور 1984 پی سی آر ایل جے پیج ہے 794 میں۔ اس کے بعد 1994 پی سی آر ایل جے پیج 2041 لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ جب بھی پولیس کسی شخص کو ناجائز طور پر قید میں رکھے، اس کو فزیکل ٹارچ کرے، تو یہ چیز اگر کسی شخص کے لیے نقصان کا باعث بنی ہے تو متاثرہ شخص فوری طور پر قانون کا دروازہ کھٹکھٹا سکتا ہے، اور قانون باؤنڈ ہے اس کو قانونی چارہ جوئی کے تحت کمپنسیٹ کرنے کا، اور وہ کمپنسیشن نہ صرف پینل پروویژنز کے ذریعے سزا دینا ہوگا بلکہ سیول پروویژنز کے تحت ڈیمیجز کلیم بھی کیے جا سکتے ہیں ایسے لوگوں کے خلاف۔ اگر انکاؤنٹر کے بعد لوگوں کو جیلی پولیس مقابلے میں مار دیا جاتا ہے، یا رپورٹ سامنے آ جاتی ہے مجسٹریٹ کی کہ پولیس مقابلہ جیلی تھا، تو دین ایسی صورت میں پولیس کے وہ اہلکار جو اس انکاؤنٹر میں شامل تھے اور جو لوگ ریسپانسیبل تھے وہ ناقابل معافی جرم کے مرتکب ہوئے ہیں، اور ان کے خلاف نہ صرف پینل پروویژنز کے تحت کارروائی کی جائے گی بلکہ ان کے خلاف سب سے پہلے محکمانہ کارروائی کرتے ہوئے ان کو فارغ کیا جائے گا، اور پینل پروویژنز کے تحت ان کو سزا دی جائے گی۔ اور اگر بندوں کو اٹھا کے غائب کر دیتی ہے پولیس یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز، تو ایسی صورت میں قطعی صورت کوئی رائے کے مستحق نہیں ہیں ایسے اہلکار، اور ان کو باقاعدہ طور پر قانون پینل پروویژنز کے تحت سزا دے گا۔ اور یہ بات انٹرپریٹ ہوئی تھی 2006 پی سی آر ایل جے پیج ہے 1447 میں۔ اور 1997 ایم ایل ڈی پیج ہے 1331 میں یہ واضح کیا گیا کہ فزیکل ٹارچ جو ہے
اگر غیر انسانی سلوک کے ساتھ مشتبہ ہے تو قطعی صورت اگر کوئی ایویڈنس لیا گیا ہے تو ایسی ایویڈنس اگر کرائبوریٹ نہیں کر رہی تو ان کو کوئی اہمیت نہیں دی جائے گی، اور ایسے اقدام کرنے پہ پولیس اہلکار جو ہیں وہ پینل پروویژنز کے تحت سزا یاب ہو سکتے ہیں۔ جب بھی بات ہو پولیس انکاؤنٹر کی تو سب سے پہلے یہ بات آ جاتی ہے جو سیکشن 353 تعزیرات پاکستان 1860 میں درج کی گئی کہ سرکاری ملازم پر اس کو اپنے فرائض کی ادائیگی سے باز رکھنے کے لیے حملہ کرنا یا کرمینل فورس کا استعمال کرنا، یہ پہلی سیڑھی ہوتی ہے پولیس انکاؤنٹر۔ جب بھی یاد رکھے گا کہ دوران پولیس حراست فزیکل ٹارچ ہو گیا یا بندہ کسی بھی وجہ سے مضروب ہو گیا ہے اور پولیس کسٹڈی میں بندہ مر گیا ہے، تو ایسے صورت میں جو کنسرنڈ ایس ایچ او ہے اس کے دوسرے جو اہلکار ہیں ان سمیت وہ ذمہ دار ٹھہرائے جائیں گے، اور ڈپارٹمنٹل انکوائری کے علاوہ پینل پروویژنز کے تحت سزا یاب ہوں گے، اور ایسے ناسور اہلکاروں کی ضمانت کی رعایت ان کو نہیں دی جائے گی۔ یہ بات انٹرپریٹ ہوئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، ایک کیس لا جو رپورٹ کیا گیا تھا 2000 ایس سی ایم آر پیج ہے 1645 میں۔ جب پولیس انکاؤنٹر کا معاملہ آ جائے تو دوران فائرنگ کوئی پولیس کا ملازم مضروب نہیں ہوتا، نہ ہی پبلک کا کوئی گواہ اس ساری کاروائی میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسی غلطیاں بھی کی جاتی ہیں جو بعد میں سامنے آتی ہیں، مثلا پولیس کی کسی گاڑی کو فائر لگا ہی نہیں ہے، پولیس کے کسی بندے کو کوئی خراش تک نہیں آئی، کوئی میڈیکل نہیں ہے، تو ایسی صورت میں جب بھی معاملہ پولیس انکاؤنٹر کا آ جائے گا تو ملزمان کی ضمانت ہو دینا جو ہے وہ قانون دے گا، اور پولیس کے خلاف فیک سٹوری من گھڑت کہانی واضح کرنے کے لیے ڈپارٹمنٹل انکوائری جو ہے قانون اس کا تقاضا کرتا ہے۔ یہ بات انٹرپریٹ کی گئی تھی 2016 ایس سی ایم آر پیج ہے 1619 میں، اور 2017 ایم ایل ڈی پیج 46 میں اس کو انٹرپریٹ کیا گیا۔ اب پولیس انکاؤنٹر میں اگر پولیس اہلکار مضروب بھی ہو جاتا ہے تو وہ راضی نامہ کر سکتا ہے۔ یہ بات انٹرپریٹ ہوئی ہے 2007 وائی ایل آر پیج 279 میں۔ اب پولیس کسٹڈی میں اگر کوئی بندہ ہلاک ہو جاتا ہے تو ذہن میں رکھیے گا کہ پینل پروویژن کے تحت قتل عمد 302 پی پی سی کا اطلاق نہیں ہوگا بلکہ 316 کا اطلاق ہوگا۔ یہ بات انٹرپریٹ بھی ہوئی ہے 2007 ایس سی جے پیش ہے 904 میں۔
جب بھی پولیس مقابلے کی تفتیش کا معاملہ آ جائے تو پولیس مقابلے میں جو حصہ لینے والا پولیس آفیسر ہے وہ خود اس کا تفتیشی نہیں بن سکتا. اگر وہ خود تفتیش کرنے لگ گیا ہے تو ایسی تفتیش 0/0 ہوگی. یہ بات انٹرپریٹ بھی کی گئی تھی 2012 CRLJ پیج ہے 764 میں. اس کے بعد جب پولیس انکاؤنٹر ہوتا ہے تو کچھ ملزمان مارے جاتے ہیں, پولیس پارٹی کو خراش تک نہیں لگتی, پولیس وینز کو کوئی بلٹ نہیں لگتی. ایسی صورت میں ایسا پولیس مقابلہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ اس کی جوڈیشل انکوائری کی جانی چاہیے, اور اگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز ذمہ دار پائی جاتی ہیں تو ان کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا آغاز کیا جائے گا. یہ بات انٹرپریٹ ہوئی تھی 2004 بائی ایل آر پیج ہے 798 میں. اب پولیس بغیر وارنٹ تلاشی کے, بغیر اجازت اگر کسی کے گھر میں داخل ہو جاتی ہے تو قانون چار دیواری کا ایک تقدس دے رہا ہے, انسان کی ڈگنیٹی کو پروٹیکٹ کر رہا ہے. قطعی صورت قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا. اب اگر پولیس کسی کے گھر میں ناجائز طور پر ریڈ کرتی ہے یا جائز طور پر ریڈ کر کے کچھ ایسے طریقہ کار اپناتی ہے کہ جو غیر قانونی ہے, عورتوں کی بے حرمتی کی جا رہی ہے, بچوں کو تھریٹ کیا جاتا ہے, تو ایسی صورت میں اگر گھر کے افراد پولیس کو ماریں پیٹیں گے تو ایسی صورت میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ایسے لوگوں نے اپنی چار دیواری کا تحفظ کرتے ہوئے اپنے سیلف ڈیفنس میں کوئی زیادتی کر لیے, بلکہ انہوں نے ٹھیک کیا ہے اور قانون اس بات کو سپورٹ کرتا ہے. اور یہ بات انٹرپریٹ بھی ہوئی 1998 CRLJ پیج 196 میں, اور PLJ 1998 CRC پیج ہے 377 میں. اب جب بھی پولیس انکاؤنٹر ہوتی ہے تو پولیس انکاؤنٹر میں بے تحاشا فائرنگ, پبلک کا کوئی گواہ نہ ہونا, کسی پولیس والے کا زخمی نہ ہونا, کسی گاڑی کو کوئی بلٹ نہ لگنا, اس کے بعد ملزم کا میڈیکل لیکو, اس کی رپورٹ قصدن پیش نہ کرنا, یہ تمام چیزیں واضح کر رہی ہیں کہ دیر واز سم تھنگ رانگ. تو ایسی صورت میں قطعی صورت قانونی جواز پولیس انکاؤنٹر کا کوئی نہیں بنتا. یہ بات انٹرپریٹ کی گئی تھی 2011 CMR پیج 70 میں. اب ایک کیس لا سامنے آتا ہے 2013 YLR پیج ہے 543 پہ رپورٹ ہوا تھا. یہ پولیس انکاؤنٹر کا کیس تھا اور اس میں پولیس کی گاڑی کو فائر تو لگا لیکن دوران شہادت
فائر لگی گاڑی پیش ہی نہیں کی گئی. برآمد کردہ جو ہتھیار تھے, جو ایمٹیز تھیں, ان کو دوران شہادت ایگزیبٹ نہیں کروایا گیا. شہادت میں روز نامچہ رجسٹر روانگی پیش نہیں کیا گیا. وقوع رات کا وقت بتایا جاتا ہے. کراس فائرنگ میں کیا ایسا سورس تھا جس سے ملزمان کی شناخت ہو سکتی تھی؟ وہ تھی گاڑی کی لائٹس. اب گاڑی کی لائٹ کے اندر کتنے فاصلے سے ملزم کی شناخت کی جا سکتی تھی, جبکہ پولیس کے ایک بندے کو بھی کوئی خراش نہیں آئی. ایسی صورت میں معاملہ مشکوک ہے, رائت کا مستحق نہیں ہے. یہ بات انٹرپریٹ واضح طور پر کی گئی اس کے اصلاح کے اندر. جب بھی پولیس انکاؤنٹر کا معاملہ آ جائے اور پولیس دوران وقوع اپنی طرف سے جو فائر کرنے والی گولیاں ان کی ایمٹیز پیش نہیں کرے تھی, اسلحہ پیش نہیں کیا, ان کی رپورٹ نہیں پیش کی جاتی, تو ایسی صورت میں ایسا پولیس انکاؤنٹر ڈاؤٹ فل ہوگا. اور ایسے پولیس انکاؤنٹر کے جو ملزمان ہیں وہ اکوٹل کے حقدار ہوں گے. یہ بات انٹرپریٹ کی گئی تھی 2016 پی سی آر ایل جے پیش ہے 187 میں. تو دوستو, پولیس ٹارچ اور پولیس انکاؤنٹر کے حوالے سے چند ایک چھوٹی چھوٹی سی باتیں تھیں, میں نے سوچا میں اپنے دوستوں سے بھی شیئر کرتا ہوں. تھینک یو, اللہ حافظ.